1985 سے لے کے اب تک اس ٹنل کے باہر سے کوئی ٹنل کے اندر سے کوئی بندہ گزر نہیں سکا ہے. تو یہ ڈپارٹمنٹ کو کریڈٹ جاتا ہے کہ ڈپارٹمنٹ وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ خیبر پختونخوا نے اس ٹنل کو کھول کے ایکو ٹوریزم کے لیے ایکو ٹوریزم پروموشن کے لیے اس کو اوپن کر دیا ہے. بہت ہی جلد اس کا انوگریشن ہوگی اور اس کے بعد ٹورسٹ کے لیے اس کو کھول دیا جائے گا.